بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. 100 مرتبہ درود شریف پڑھ لیجئے. مختصر درود پڑھنا ہے. بہتر یہ ہے کہ پڑھے جانے والا درود درود ابراہیمی ہو جو نماز میں پڑھا جاتا ہے. لیکن اگر مختصر درود شریف پڑھنا ہے تو پھر یہ درود شریف پڑھ لیا کریں. اللہم صلی علی محمد النبی الامی بعدد کل معلوم لک عدد الشفع والوتر. اللهم صل على محمد النبي الأمي بعدد كل معلوم لك عدد الشفع والوتر. اللهم صل على محمد النبي الأمي بعدد كل معلوم لك عدد الشفع والوتر. صدق الله العظيم.